अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आपकी जायज़ दुआओं को कबूल फरमाए, आमीन। हमारी ये वीडियो नमाज पढ़ने और अल्लाह तबारक व तआला के ज़िक्र से मुताल्लिक़ है। इसे आखिर तक ज़रूर देखें और हमारे चैनल इस्लामी ज़िंदगी को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब, कमेंट ज़रूर करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फजर व असर बाजमात अदा करने वाले तुम्हारे पास रात और दिन के फरिश्ते एक के बाद दिगर आते हैं और फजर व असर की नमाजों में इकट्ठे होते हैं। फिर वो फरिश्ते जो तुम में रात गुजारते हैं, जब वो ऊपर जाते हैं तो अल्लाह ताला उनसे पूछता है, हालांकि वो बंदों के अहवाल से वाकिफ़ है, तुमने मेरे बंदों को किस हाल में छोड़ा है? तो वो फरिश्ते जवाब देते हैं, हमने उन्हें इस हाल में छोड़ा कि वो नमाज पढ़ रहे थे और जब उनके पास गए थे तो भी वो नमाज पढ़ रहे थे। हज़रत सुबहान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि बाज़ सहाबी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा कि काश हमें ये मालूम हो जाए कि सोने और चांदी के अलावा और कौन सा माल बेहतर है ताकि हम उसे जमा करें। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला का जिक्र करने वाली ज़ुबान, शुक्र अदा करने वाला दिल और मुसलमान बीवी जो अपने शौहर के ईमान की मददगार हो, बेहतरीन माल है। फरमाने मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिस वक्त मुसलमान नमाज पढ़ता है तो उसके गुनाह उसके सर पर रख दिए जाते हैं। जब बंदा सजदे में जाता है तो सारे गुनाह गिर जाते हैं। नमाजी जब नमाज से फारिग हो जाता है तो गुनाहों से पाक व साफ हो चुका होता है। हज़रत अबू अय्यूब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि उन्होंने कहा, एक आदमी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया और पूछा, मुझे कोई ऐसा काम बताएं जिस पर मैं अमल करूं तो वो मुझे जन्नत के करीब और आग से दूर कर दे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये कि तू अल्लाह का जिक्र करके उसके साथ किसी को शिरक ना ठहरा, नमाज की पाबंदी कर, ज़कात अदा कर और अपने रिश्तेदारों से सुलह रहमी कर। जब वो पीठ फेर कर चल दिया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर उसने इन चीज़ों की पाबंदी की जिसका उसे हुक्म दिया है तो वो जन्नत में दाखिल होगा। हज़रत मौलाना रूमी रहमतुल्लाह अलैहि फरमाते हैं, एक सूफ़ी अल्लाह के ज़िक्र में शब बेदारी कर रहा था तो शैतान ने कहा, ऐ सूफ़ी खामोश रह, तेरे ज़िक्र का क्या फ़ायदा? अल्लाह की तरफ से जवाब नहीं आ रहा। सूफ़ी दिल बर्दाश्त होकर सो गया। ख्वाब में हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम से मुलाकात हुई। आप खिज़र अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ऐ बंदे, अल्लाह के ज़िक्र से क्यों गाफिल हो गए? सूफ़ी कहने लगा, अल्लाह की तरफ से जवाब नहीं आ रहा इसलिए ज़िक्र छोड़ दिया। खिज़र अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अल्लाह ताला कहता है, ऐ बंदे, तेरा अल्लाह कहना ही मेरा जवाब है। जब तक तेरा पहली बार अल्लाह कहना कबूल नहीं होता उस वक्त तक मैं दूसरी बार कहने की तौफीक नहीं देता। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बिलाल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से फज्र के वक्त पूछा कि ऐ बिलाल, मुझे अपना सबसे ज़्यादा उम्मीद वाला नेक काम बताओ जिसे तुमने इस्लाम लाने के बाद किया है, क्योंकि मैंने जन्नत में अपने आगे तुम्हारे जूतों की छाप सुनी है। बिलाल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने अर्ज़ किया कि मैंने तो अपने नज़दीक उससे ज़्यादा उम्मीद का कोई काम नहीं किया कि जब मैंने रात या दिन में किसी वक्त भी वज़ू किया तो उस वज़ू से नफिल नमाज पढ़ता रहता जितनी मेरी तकदीर लिखी गई थी। अल्लाह तबारक व ताला ने इरशाद फरमाया, अल्लाह की मस्जिदों को सिर्फ वो लोग आबाद करते हैं जिनका ईमान अल्लाह और रोज़े आखिरत पर है और जिन्होंने नमाज कायम की है, ज़कात अदा की है और सिवाय अल्लाह के किसी से नहीं डरे। यही वो लोग हैं जो अनकरीब हिदायत याफ्ता लोगों में शुमार किए जाएंगे। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया,
دو شخصوں کو دیکھ کر اللہ تعالیٰ مسکراتا ہے، ایک وہ شخص جو سرد رات میں اپنے بستر اور لحاف سے اٹھ کر وضو کرتا ہے اور نماز پڑھتا ہے تو اللہ تعالیٰ فرشتوں سے پوچھتا ہے، میرے بندے کو یہ تکلیف برداشت کرنے پر کس نے ابھارا ہے؟ فرشتے جواب دیتے ہیں کہ تیری رحمت کا امیدوار ہے اور تیرے عذاب سے ڈرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرشتوں سے فرماتا ہے، گواہ ہو جاؤ، اس کی امیدیں پوری کر دی ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، 7 طرح کے لوگ ہوں گے جن کو اللہ تعالیٰ اس کے اپنے سائے میں جگہ دے گا، اس دن اس کے سائے کے سوا اور کوئی سایہ نہ ہوگا۔ اس میں ایک شخص وہ جس نے تنہائی میں اللہ تعالیٰ کا ذکر کیا اور بے ساختہ آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ فرمائے گا کہ ہر اس شخص کو دوزخ سے نکال دو جس نے میرا ایک دن بھی ذکر کیا ہو یا مجھ سے کسی مقام پر ڈرا ہو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب آدمی اپنے گھر میں داخل ہوتا ہے اور گھر میں داخل ہوتے وقت کھانا شروع کرتے وقت اللہ کا ذکر کرتا ہے، یعنی بسم اللہ کہتا ہے، تو شیطان اپنے چلیوں سے کہتا ہے، یہاں تمہارے لیے کوئی جگہ نہیں رہی، نہ کھانے کی کوئی چیز رہی۔ اور جب کوئی شخص اپنے گھر میں داخل ہوتے وقت اللہ کا ذکر نہیں کرتا، کھاتے وقت اللہ کا ذکر نہیں کرتا، تو شیطان اپنے چلیوں سے کہتا ہے، چلو تمہیں یہاں کھانے اور سونے دونوں کا ٹھکانہ مل گیا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہمارا رب تبارک و تعالیٰ ہر رات جب ایک تنہائی حصہ باقی رہ جاتا ہے تو آسمان دنیا کی طرف نزول فرماتے ہیں اور کہتے ہیں، کوئی ہے جو مجھے پکارے اور میں اس کی پکار کا جواب دوں، جو مجھ سے مانگے اور میں اسے عطا کروں، کوئی ہے مجھ سے گناہوں کی معافی مانگے اور میں اسے معاف کروں۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا ذکر اٹھتے بیٹھتے کرتے رہنے سے ذہن، دل اور زبان بہت ساری برائیوں، بہکاؤں اور غفلتوں سے محفوظ رہتے ہیں۔ جس ذہن میں اللہ کا خیال، دل میں اللہ کی یاد اور زبان پر اللہ کی تسبیح و ذکر رہے، وہ اخلاقی خامیوں سمیت دیگر گناہوں سے بچے رہتے ہیں۔ ذکر کا مطلب تسبیح وظیفہ ہی نہیں، اس کے ساتھ زندگی کے تمام معاملات میں اللہ جل جلالہ کی ہدایت کو مقدم رکھنا اور ایک دوسرے کے ساتھ دین اور علم سیکھنا سکھانا بھی اللہ تعالیٰ کا ذکر ہے۔ اللہ تعالیٰ کا ذکر شفا ہے۔ امیر المؤمنین حضرت سیدنا عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں، تم پر اللہ تعالیٰ کا ذکر لازم ہے کیونکہ یہ شفا ہے، اور لوگوں کا برائی کے ساتھ ذکر کرنے سے بچو کیونکہ یہ بیماری ہے۔ تہجد میں جب سر زمیں پہ رکھتے ہو تم، سبھی دعائیں تمہاری قبول ہو چکی ہوتی ہیں، تم صدائیں زمیں پہ دیتے ہو، اس وقت تو وہ عرش پہ پہلے سے ہی سنی جا چکی ہوتی ہیں۔ تہجد کوئی عام نماز نہیں ہے، وہ تو اللہ تعالیٰ سے ملنے کا بہترین راستہ ہے۔ حضرت عمر بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ عز و جل اپنے بندے کے سب سے زیادہ نزدیک رات کے آخری حصے میں ہوتا ہے، اگر تم اس وقت اللہ تعالیٰ کا ذکر کرنے والوں میں شامل ہو سکتے ہو تو ضرور ہو جاؤ۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ ہمیں سب سے پہلے صبح اٹھ کر کیا کرنا چاہیے؟ ہم سب کو اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے جس نے تمام رات نہ جانے کتنی ہی بلاؤں اور بیماریوں سے بچائے رکھا، صحت، تندرستی، ایمان کی حالت میں نیند اور بستر سے اٹھایا اور ایک نیا خوبصورت دن دکھایا۔ کتنا مہربان ہے نا ہمارا رب، ہر نئے دن کے ساتھ خوشیاں دیتا ہے، ہمیں یہ دکھانے کے لیے کہ میں موجود ہوں اور میں طاقتور ہوں۔
اور میں غفور الرحیم بھی ہوں، میں کریم بھی ہوں، اور وہ رب کسی کے ساتھ زیادتی نہیں کرتا۔ اللہ تعالیٰ کا ذکر کرتے رہا کرو، چاہے گھر میں ہو یا راستے میں، کیونکہ جس چیز کے سامنے اللہ تعالیٰ کا ذکر کرو گے، چاہے پتھر ہو یا پھول، درخت ہو یا کچھ بھی ہو، قیامت کے دن گواہی دیں گے کہ یا اللہ تیرا یہ بندہ تیرے ذکر میں مشغول رہتا تھا۔ اللہ کے آگے حاضر ہو کر حساب دینے کا وقت قریب ہی ہے۔ شخصیت پرستی میں مبتلا ہونے اور غلط تقلید کرنے کی بجائے قرآن و سنتوں پر عمل کر کے اپنے نیک و پاکیزہ اعمال کے ساتھ روز حساب سرخرو ہوں اور سبقت لے جانے والوں میں شامل ہوں۔ کوئی شخصیت، کوئی عقیدہ رب کی پکڑ سے بچانے والا نہیں۔ غلط عقائد کی طرف لے جانے والے خود بھی اللہ کے عذاب سے نجات کی راہ نہ پائیں گے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم تمام عالمین مومن مسلمانوں کو نماز پڑھنے، اللہ تبارک و تعالی کے ذکر میں رہنے کی توفیق عطا فرمائے اور قرآن پاک پڑھنے کی، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر عمل کرنے کی ہدایت عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو ہمارے چینل اسلامی زندگی کو لائک، شیئر، سبسکرائب اور کمنٹ ضرور کریں۔ جزاکم اللہ خیرہ۔